تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے۔ حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد، اور جنید اعظم حضرت جنید بغدادی کے ماموں و استاد تھے۔ تاجر تھے اور اس کے حلال کے لیے آپ کا توکل دیکھ کر دوسرے بھی توبہ کر لیا کرتے تھے۔ اہل صوفیہ کے واقعات پر مبنی کتاب الروز الفائق میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک شرابی کو دیکھا جو نشے کی حالت میں زمین پر بے ہوش پڑا تھا اور اسی حالت میں اللہ اللہ پکار رہا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا منہ پانی سے صاف کیا اور فرمایا، اس بے خبر کو کیا خبر کہ ناپاک منہ سے کس ذات کا نام لے رہا ہے۔ بے ہوش شرابی کے منہ سے اللہ اللہ نکل رہا تھا۔ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے ماموں اس کے پاس گئے اور اس کا گندا بدبودار منہ صاف کیا تو غیب سے آواز آئی کہ جب شرابی ہوش میں آیا تو اس نے اپنا صاف چہرہ دیکھا تو لوگوں سے پوچھا کہ اس کے ساتھ کیا ماجرا ہوا۔ لوگوں نے اس کو بتایا کہ تمہاری بے ہوشی کی حالت میں تمہارے پاس حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے تھے اور تمہارا منہ دھو کر چلے گئے ہیں۔ شرابی نے یہ سنا تو بہت شرمندہ ہوا اور مارے ندامت رونے لگا۔ پھر اپنے نفس کو کوسا، ہے بے شرم، اب تو سری سکتی بھی تم کو اس حالت میں دیکھ کر چلے گئے ہیں، خدا سے ڈرو اور آئندہ کے لیے توبہ کرو۔ رات کو حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک ندائے غیبی سنی، ہے سری سکتی، تم نے ہمارے لیے شرابی کا منہ دھویا ہے، ہم نے تمہاری خاطر اس کا دل دھو دیا۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز تہجد کے لیے مسجد میں گئے تو اس شرابی کو تہجد کی نماز پڑھتے ہوئے پایا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے دریافت کیا، تمہارے اندر یہ انقلاب کیسے آ گیا؟ بولا، آپ مجھ سے کیوں دریافت فرما رہے ہیں جبکہ خود آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس پر آگاہ فرما دیا ہے۔